السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم آج آپ کو دکھائیں گے پانچ سو کے بھی اے ٹی ایس بھی دے مواد. تین بریکر ہیں, ایک وبڑا بائی پاس, ایک جنریٹر بائی پاس, ایک آٹو. تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ دیکھو اگر آپ نے یہ والا چلانا ہے تو یہ والا آپ کرو, یہ والا چلانا ہے تو یہ والا, باقی تو آپ کرو. اس کے نیچے دیکھو یہ Thank you.